پاکستان کو کیوں فتح نہیں کیا جا سکتا؟ اسرائیلی لڑکی نے ایسی پانچ وجوہات بتا دی جان کر آپ بھی اپنے پاکستانی ہونے پر فخر کریں گی۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ان پانچ وجوہات کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ اس سے پہلے ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں ایک اسرائیلی لڑکی پاکستان کے بارے میں چند حقائق بتا رہی ہے جس کی وجہ سے اسے فتح نہیں کیا جا سکتا۔ ویڈیو میں لڑکی تفصیلات بتاتے ہوئے کہتی ہے کہ بہت سے ممالک پر دوسروں نے حملہ کر کے انہیں تباہ و برباد کر دیا اور ان پر قبضہ کر لیا، لیکن چند ایسے ممالک ہیں جن کو اتنی آسانی سے شکار نہیں بنایا جا سکتا، اور ان ممالک میں سے ایک پاکستان بھی ہے۔ میں آپ لوگوں کو پانچ ایسی وجوہات بتاؤں گی جس کی وجہ سے پاکستان پر قبضہ کرنا یا اسے فتح کرنا ممکن نہیں۔ ان وجوہات میں سے ایک وجہ پاکستان کا علاقہ ہے جس میں صحرا، بلند و بالا پہاڑ موجود ہیں جس کی وجہ سے اسے فتح کرنا آسان نہیں۔ دوسری وجہ پاکستانی لوگوں میں جنگجوؤں کا خون ہے، پاکستان میں مختلف تہذیبوں کے لوگ بستے ہیں۔ تیسری بڑی وجہ پاکستان کے لوگوں کا اپنے ملک سے پیار ہے، جب بھی کوئی باہر سے ان پر حملہ کرتا ہے تو 20 کروڑ عوام اکٹھے ہو کر اپنی فوج کا ساتھ دیتے ہیں۔ پاکستانیوں میں قومی اتحاد ہے اور انہوں نے اپنے کلچر اور تہذیب کو محفوظ کیا ہوا ہے۔ اپنے ملک سے پیار انہیں کسی بھی بیرونی خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار رکھتا ہے۔ جب کبھی جنگ ہو جائے تو شہری اپنی فوج کے ساتھ مل کر دشمنوں کے خلاف لڑتے ہیں۔ نیشنلزم پاکستانیوں کو متحد رکھتا ہے، اور جب بھی کوئی دشمن حملہ کرنے کا سوچتا ہے تو وہ یہ سوچ کر گھبرا جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان کی فوج سے نہیں بلکہ ان کے 20 کروڑ عوام سے مقابلہ کرنا ہے۔ اور ایک اور سب سے اہم وجہ پاکستان کی فوج ہے جو کہ دنیا کی چھٹی بڑی جدید ہتھیاروں سے لیس ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں جس کی وجہ سے کوئی دشمن حملہ کرنے کی جرات بھی نہیں کر سکتا۔ دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔